अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज सितंबर 2025 की 18 तारीख है, जुमेरात का दिन है, जिस वक्त की वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नजर में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की रिहाई का मामला है। उनका मिशन रिहाई है। यहां पर मरकजी क़यादत ने जो मुंह की खाई वो खाई है, लेकिन असल बाजी पलटी है तो जमायमा खान ने पलटी है। लंदन से एक बड़ी खबर आ रही है, बड़ी एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके लिए लेकर आ रहा हूं, और आज जो कुछ होने वाला है, थोड़ी देर बाद वो स्टोरी, वो खबर आप तक पहुंच जाएगी कि असल में कहानी हुई क्या, किससे मुलाकात हुई, कितनी बड़ी मुलाकात हुई, उसका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट क्या हो गया, क्या खान साहब अब भी अडियाला के अंदर रहेंगे या उनकी रिहाइश जो है वो तब्दील कर दी जाएगी, यानी उनकी जेल किसी और जगह के ऊपर मुंतकिल कर दी जाएगी। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान हरमैन शरीफैन की सिक्योरिटी का जो मुआहदा हुआ है, उसके ऊपर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का एक ट्वीट आया है। मैं यह जानना चाहूंगा और सुनना चाहूंगा कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब, मौलाना तारिक जमील साहब और उनके साथ साथ मिले जुले बाकी अफराद वो इस मामले के ऊपर क्या राय रखते हैं, क्या बात करते हैं। फिर इमरान खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के नाम एक खत लिखा। उस खत का जवाब भी आ गया है। वो जवाब क्या है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक दरख्वास्त दायर हुई है। वो दरख्वास्त मरीम नवाज साहिबा की तस्वीर को लेकर दायर हुई है। दरख्वास्त कैसे दायर हुई, किसने दायर की, इसका नतीजा क्या निकल सकता है, डिटेल्स बड़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे रहने से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे गुजारिश यह है कि यहाँ पर मौजूद मरकजी क़यादत जो टामक टोइयां मार रही है, कभी 27 सितंबर का जलसा, कभी 26 नवंबर का मामला डी टॉक वाला, और कभी फिर टाइम टपाऊ प्रोग्राम, उसके बरखिलाफ जो कुछ जमायमा खान ने इनकी मंजी ठोकी है बाहर बैठकर अपने बच्चों के साथ इमरान खान साहब की कॉज को अपलिफ्ट करने में, उसके ऊपर आप पटवारिस्तान के अंदर से निकलती हुई चीखों के ऊपर फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमीदात के ऐन मुताबिक ऊं करके या थू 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 करके एहतजाज जरूर रिकॉर्ड फरमा दीजिएगा ताकि आपकी ये बात पहुंचती रहे। टॉप स्टोरी ऑफ द डे जी, टॉप स्टोरी, डोनाल्ड ट्रंप से जमायमा खान और कासिम खान की मुलाकात मुतवक्के है। बड़ी अहम डेवलपमेंट है, इसके चांसेस 99% है। इसके ऊपर शाहीन साहबाई साहब ने एक ट्वीट किया है, ये जरा सुनिएगा वो क्या कहते हैं। वो कहते हैं, सदर ट्रंप का डिनर और जमायमा। अभी एक साहब ने लंदन से खबर दी है कि शाम 7 बजे, यानी पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7 बजे, जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे, 7 बजे सदर ट्रंप के लिए शाही महल में बादशाह ने बड़ा डिनर दिया है, जिसमें जमायमा खान और उनके भाई जैक गोल्डस्मिथ भी शामिल होंगे और सदर ट्रंप से मुलाकात और हेलो हाय भी होगी। क्योंकि ट्रंप शाही महल में ही ठहरे हैं तो उनके क़याम के दौरान इमरान खान के दोनों बेटे और जमायमा अपने मिलने की कोशिश भी करेंगी। गोल्डस्मिथ फैमिली का शाही महल में बहुत आना जाना है, बाकी आप खुद समझ लीजिए जनाब। तो ये एक इंतहाई अहम डेवलपमेंट है। वो जमायमा खान जिनसे मुताल्लिक कई दिन पहले से लोग ये कयासाराई कर रहे थे कि वो कुछ नहीं कर पाएंगी, मैंने तकरीबन 3 महीने पहले भी व्लॉग किया, अच्छा 1.5 साल पहले भी व्लॉग किया कि अगर इमरान खान साहब की मूवमेंट को, उनकी मुहिम को कोई ठीक तरह से लीड कर पाएगा तो इमरान खान साहब का खानदान है, जिसमें उनकी बहनें, उनकी साबका अहलिया, उनकी हालिया अहलिया, उनके दोनों साहबजादे जुल्फी बुखारी साहब और ओवरसीज चैप्टर, ये सारे मिलकर करेंगे। और शाहीन साहबाई साहब एक क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, एक बड़े जर्नलिस्ट हैं। उनके मुताबिक ये जो लंदन में शाही महल के अंदर डिनर हो रहा है, उसमें डोनाल्ड ट्रंप के साथ जमायमा खान, कासिम खान, सुलेमान खान और इनको मीडिएट करने वालों में जुल्फी बुखारी और फिर ओवरसीज चैप्टर है, वो मुलाकात करवा रहा है मुमकिना तौर के ऊपर। और उस मुलाकात के अंदर से कोई बड़ा ब्रेक थ्रू निकल सकता है या कोई बड़ी खबर निकल सकती है, या एटलीस्ट उसको एलिवेट इस लेवल के ऊपर किया जा सकता है कि प्रेशर जो है वो पाकिस्तान की मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के ऊपर पड़े। इससे पहले भी जमायमा खान ने, कासिम खान ने बड़े मौसर अंदाज में यूनाइटेड नेशंस के इंतहाई अहम रिप्रेजेंटेटिव को न सिर्फ दरख्वास्त दायर की बल्कि इंसानी हुकूक की तंजीमों से भी मुलाकातें की हैं और उस मैटर को जिस हद तक अपलिफ्ट किया जाना चाहिए था उसको जरूर किया है। वन वर्ड फॉर जमायमा खान, मैक्सिमम कमेंट्स कीजिएगा। मेरे अंदाजे के मुताबिक जो है मामलात
اگر پاکستان کے اندر پریشر بلڈنگ ٹیکٹکس کی طرف جا رہے ہیں تو اس کو ٹھیک انداز سے ایلیویٹ کرنے میں اہم کردار رہا ہوگا جمائمہ خان اور ان کے دونوں صاحبزادوں کا along with زلفی بخاری صاحب. اس کے اوپر آپ میکسیمم کامنٹ کیجئے گا. اب آ جاتے ہیں جی پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان ایک معاہدہ. میں ابھی مائیکل کوگل مین کا ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں ترکی, پاکستان اور سعودیہ ایک نیکسس جو بنا ہے وہ انڈیا کے اوپر بڑا پریشر ڈالے گا, اور پھر حرمین شریفین کی جو سیکیورٹی ہے اس کا معاملہ بھی بڑا اہم رہے گا. دیکھیں جی تمام سیاسی اختلافات اپنی جگہ کے اوپر, لیکن ایک بات ذہن نشین کر لیجئے کہ پاکستان کے لیے واقعتاً یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے, اور یہ ایک بائیلیٹرل میوچل ایگریمنٹ ہوگا. ظاہر ہے صرف سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر نہیں, پاکستان کو فائنینشل اور پھر ویزا معاملات کے اوپر بھی شاید کوئی ریلیکسیشن مل جائے, شاید. اس کے اوپر مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے. وہ کہتے ہیں فیلڈ مارشل اب محافظ حرمین الشریفین بن چکے ہیں, اب جو فیلڈ مارشل پر تنقید کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. مفتی تقی عثمانی صاحب. اس کے اوپر ابھی باقی مفتیان کرام کے کامنٹس میری نظر سے تو نہیں گزرے. علامہ طاہر اشرفی صاحب کا کامنٹ گزرا ہے, جناب مولانا طارق جمیل صاحب کا نہیں گزرا, مفتی تقی عثمانی صاحب کا نہیں گزرا, مفتی طارق مسعود صاحب کا نہیں گزرا. مکتبہ فکر وہ سیم ہی ہے, لیکن ایک سوال میرا, ہاں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا بھی نہیں گزرا. پتہ نہیں وہ کیا کامنٹ کرتے ہیں, یہ آنے والے چند گھنٹوں میں شاید پتہ چل بھی جائے. لیکن ایک میرا سوال مفتی تقی عثمانی صاحب سے ایک عمومی سا سوال ہے, باقی سارے معاملات اپنی جگہ کے اوپر. یہ جو محمد بن سلمان صاحب اس وقت جو کرتا دھرتا ہے سعودی سرزمین کے, انہوں نے ریاض کے اندر کانسرٹ کرانا شروع کیے ہیں, کیا اس کے اوپر محمد بن سلمان صاحب کے اوپر تنقید ہو سکتی ہے؟ بس اتنا سا سوال ہے میرا, کیا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہیں یا نہیں ہے؟ محمد بن سلمان صاحب کی بات میں کر رہا ہوں. تو اس کے اوپر آپ میکسیمم کامنٹس نیچے کر دیجئے گا. آگے چلتے ہیں, کیونکہ سرزمین اللہ ہے اور سرزمین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور اس کا جو کرتا دھرتا ہے اس نے وہاں پر کانسرٹس کی اجازت دی ہے. اس کے اوپر مفتی تقی عثمانی صاحب کی کیا رائے ہوگی؟ اگر کبھی ان کو موقع ملے تو ضرور اس کے اوپر کامنٹ کریں جناب. اچھا جی, اب آ جاتے ہیں خط کے معاملے کے اوپر. عمران خان کے خط کا جائزہ لے کر 24 گھنٹوں میں جواب دوں گا, یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کہتے ہیں. اور خطوط کے ساتھ ماضی میں کیا ہوتا رہا ہے اس کے اوپر ایک ڈیٹیلڈ کامنٹ کیا ہے وسیم ملک صاحب, ہمارے دوست رپورٹر ہیں. وہ کہتے ہیں چیف جسٹس خط آئینی بینچ کی 3 رکنی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو بھجوائیں گے. یہ ابھی تک کی اپڈیٹ ہے. اس سے قبل بھی چیف جسٹس عمران خان کے ایک خط کو کمیٹی میں بھجوا چکے ہیں. آئینی بینچ میں کوئی کارروائی نہیں کی. گزشتہ دنوں کمیٹی ممبر جسٹس جمال مندوخیل میں سے ایک تقریب کے بعد سوال کیا گیا کہ کیا وہ خط زیر غور آیا تھا, کمیٹی نے کیا فیصلہ کیا تھا. جسٹس مندوخیل نے جواب دیا کہ ہمارے پاس کسی سوم ووٹوں کا اختیار نہیں کہ خط کو درخواست میں تبدیل کر کے سماعت کریں, اور نہ ہی عمران خان کو وکلا کی کمی ہے. خط لکھنے کی بجائے باقاعدہ آئینی درخواست دائر کرنی چاہیے. خط پر ہر کوئی کاروائی نہیں کر سکتا اور نہ ہی کوئی کاروائی ہو سکتی ہے. اب آپ اندازہ کیجئے کہ ماضی کے خطوط کا جو حال ہوا ہے وہ ہم نے دیکھ لیا, تو اس خط کے ساتھ کیا آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں, اس کے اوپر بھی آپ نے میکسیمم کامنٹ کرنے ہیں. اچھا, سپریم کورٹ کے باہر علیمہ خان صاحبہ نے گفتگو کی ہے. وہ کہتی ہیں کبھی وقت تھا چیف جسٹس سے لوگ ڈرتے تھے, چیف جسٹس آج خود نوٹس لے کر بلا لیا کرتے تھے, لیکن آج صورتحال بدل چکی ہے. یہاں سے 100 گز کے فاصلے پر ہائی کورٹ ہے, وہاں سرفراز ڈوگر بیٹھا ہوا ہے جو کیس لگاتا ہی نہیں ہے, سنتا ہی نہیں ہے. تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ کیس لگانا سننا کیا نتیجہ نکلے گا, کیا نہیں نکلے گا. جناب, لاہور ہائی کورٹ میں ایک انوکھی درخواست آج دائر ہوئی ہے. یہ کس نے دائر کی ہے اور اس کا کنٹیکسٹ کیا ہے ذرا سنیے گا. اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے جی, لاہور ہائی کورٹ میں مریم نواز کی تصاویر کے بغیر سیلاب زدگان کی امداد روکے جانے کے خلاف درخواست دائر کی گئی ہے. درخواست میں حکومت پنجاب, چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو فریق بنایا گیا ہے. درخواست غلام محمد محی الدین وڑائچ نے آفتاب باجوہ ایڈوکیٹ کے توسط سے دائر کی ہے, اور مریم نواز کی تصاویر کے بغیر سماجی کارکنوں کو امدادی سرگرمیوں سے روکا جائے, یہ موقف اختیار کیا گیا ہے. جناب, اب میں منیب فاروق صاحب کا ایک کامنٹ شیئر کرتا ہوں, ذرا کامنٹ سنیے گا. وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا کو کنٹرول نہ کر پانا اسٹیبلشمنٹ کی کوئی ناکامی نہیں ہے. سوشل میڈیا کہیں بھی کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. کوئی ایک ملک بتائیں جو سوشل میڈیا کو کنٹرول کر پایا ہو, بلکہ سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش حکومت کی غلطی تھی, جس کی وجہ سے چیزیں اور بگڑی. اگر حکومت کی یہ ایک غلطی ہے تو حکومت کی 1 لاکھ اور بھی غلطیاں ہیں, جس میں صحافیوں کے اکاؤنٹس فریز کرنا, صحافیوں کو بے روزگار کرنا, صحافیوں کو پابند سلاسل کرنا, ان کی ایبڈکشن, ان کو ٹرائل کرنا, یہ سب ان کی غلطیاں تھیں جس کے نتائج بھگت رہے ہیں. اور اگر ان غلطیوں کا ادراک ہو چکا ہے تو سوچئے کل کو کسی پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر اس غلطی کا ادراک نہ ہو کہ خان صاحب کو ہٹا کر بہت بڑی غلطی کی گئی تھی.
وہ وقت بھی آ سکتا ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ. اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت، زیادہ بری لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب کہتے ہیں یہ جو آج جماعتیں حکومت میں ہیں، آج سے 3 سال پہلے ان کی کیا گفتگو تھی؟ ووٹ کو عزت دو بہت بڑا نعرہ تھا، آج وہ کہاں ہے؟ پیپلز پارٹی کی اتنی بڑی تاریخ جس میں انہوں نے واقعی قربانیاں دی، لیکن آج وہ تاریخ میں کہاں کھڑے؟ کمپرومائز کیا ہے پاور پالیٹکس اقتدار حاصل کرنے کے لیے. بات تو بالکل ٹھیک کہی ہے. یہ حامد میر صاحب کہتے ہیں یہ معاہدہ یعنی سعودیہ اور پاکستان کے درمیان اصل میں اسرائیل کے خلاف ہے. سعودی عرب کبھی اپنے دفاع اور تحفظ کے لیے امریکہ کی طرف دیکھتا تھا، آج سعودیہ پاکستان کی طرف دیکھ رہا ہے. یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے، اور واقعتاً یہ بہت بڑی کامیابی ہے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے تمام تر اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے. لیکن جو تقی عثمانی صاحب کہتے ہیں نا، تو ان کو محمد بن سلمان کے اوپر بھی کامنٹ کرنا چاہیے. جناب رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں ہم کوشش کریں گے عمران خان کا ٹویٹر اکاؤنٹ بند کیا جائے، کیونکہ یہ ملک دشمن اکاؤنٹ ہے. عمران خان کو تو آپ آلریڈی بند کر چکے ہیں، وہ امپیکٹ تو نہیں ختم کر چکے. ٹویٹر کو بھی بند کر کے دیکھ لیں، دیکھتے ہیں کہ کیا نکلتا ہے. جمامہ خان کے لیے میکسیمم کامنٹس. دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.